بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جز اللہ عنا السید الکریم السید العظم سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماہو و اہلہ. کروڑوں اربوں درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم کی ذات اقدس پر، ان کی آل اولاد اور اصحاب پر. میں ہوں یوسف ڈوگر، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈوگر موٹرز. ڈوگر موٹرز پہ ہوتی ہے گاڑیوں کی کوالٹی انفارمیشن. جو لوگ چینل پہ نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نشان کو آل پہ انٹر کر لیں، اس طرح ہماری اگلی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے گی. امید کرتا ہوں نئے لوگ ضرور سبسکرائب کریں گے. یہ مینول گیئر ٹرانسمیشن میں گاڑی ہے، گاڑی ہے جی 2OD 2003 کا ماڈل ہے. گاڑی زبردست کنڈیشن میں ہے، گاڑی اندر سے ٹوٹل جینون ہے. انجن روم گاڑی کا دیکھتے جائیں جو کہ زبردست کنڈیشن میں ہے، نان ایکسیڈنٹل ہے. گاڑی کے انجن اور سسپینشن میں کسی قسم کا ورک نہیں ہے. گاڑی کی ڈگی جس کو بوٹ سپیس بولتے ہیں وہ دیکھتے جائیں جو کہ جینون ہے. گاڑی اندر سے ٹوٹل جینون ہے. اور گاڑی کے اگر ایکسٹیریئر کی بات کریں تو گاڑی ایکسٹیریئر سے تقریباً 50% جینون ہے، اور 50% گاڑی لٹل بٹ ٹچنگ کے ساتھ مائنر شاور میں ہے. میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہے اور گاڑی میں کسی قسم کا کوئی ورک ریکوائرڈ نہیں ہے. ڈاکومنٹس گاڑی کے موقع پہ موجود ہیں. ٹیکس گاڑی کا اپ ٹو ڈیٹ پیڈ ہے. اونر کا موبائل نمبر ڈسکرپشن میں ہوگا. اب کر لیتے ہیں اس گاڑی کی اونر ڈیمانڈ کی بات. تو اس گاڑی کی اونر ڈیمانڈ ہے 11,95,000 روپیہ اونر ڈیمانڈ کر رہے ہیں، باقی موقع پہ نیگوسیشن ہو جائے گی. آپ دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.